کر گئے آلِ نبی کر گئے. ان کا نام لینے والے بڑا نام لیتے, قرآن پڑھنا نہیں آتا, لیکن جن کا نام لیتے نا ان کا سرنے سے بھی بلند تھا, قرآن پڑھ رہے تھے. قرآن نام لینے والوں قرآن پڑھا کرو. ان کا سر نیزے پہ بلند تھا لیکن قرآن ان کے لبوں سے جاری تھا. آلِ نبی کا کام تھا, آلِ نبی ہی کر گئے. اس زندگی بخشتی بندگی کو آبرو دین حق کی بچالی میرے آقا کا پیارا نواسا. سجدے میں سر دے کر ڈالے میرے آقا کا پیارا نواسا, جس نے سجدے میں سر دے کر ڈالے. ہاں جو ابن مرتضیٰ نے کیا کام خوب ہے, قربانی حسین کا انجام خوب ہے, قربان گو کے فاطمہ زہرا چین نے دین خدا کی شان بڑھائی حسین نے, بچی جس نے مذہب اسلام کو حیات, کتنی عظیم حضرت شبیر کی رضا. میدان کربلا میں شگ خوش مشال نے, میدان کربلا میں شگ خوش مشال نے, سجدے میں سر کٹا کے محمد بلال نے, سجدے میں سر کٹا کے محمد بلال نے, سجدے میں سر کٹا کے محمد بلال نے, میدان کربلا میں شگ خوش مشال نے, سجدے میں سر کٹا کے محمد بلال نے. زندگی سجدے میں سر دے کر ڈالے, شاہ است حسین بادشاہ است حسین دی است حسین دی پناہ است حسین, سرداد نداد دست در دست یزید حتا کے بنائے لا الہ است حسین. زندگی بخش دی سجدے میں سجدے کر ڈالے, بولو بھر دو جھولی میرے بابا بھر دو جھولی, ان کی آل کا ذکر کر کے مانگو بھر دو جھولی میری تاجدار مدینہ لوٹ کر, مانگنے کا طریقہ چاہیے خالی بھر دو جھولی میری تاجدار مدینہ لوٹ کر, میں جاؤں گا حشر میں ان کو حشر میں ان دیکھیں گے دیکھیں گے. امتی امتی یہ کہیں گے خوشی سے آ رہے گے وہ دیکھو محمد, آ رہے گے وہ دیکھو
دن خوف سے ہر کلیجہ دہل جائے گا, مسکراتے ہوئے آپ آ جائیں گے, حشر کا سارا نقشہ بدل جائے گا, رہیں گے وہ ہم بدے جن کی ہے شان سب سے نکالی, بھر دو جھولی والے بھی سنتے تھے جس کو کیا اذان تھی اذانیں بھی